बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका दोस्त टिका खान सानी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन, आज वफाकी काबीना का इजलास जिसमें बहुत दिलचस्प गुफ्तगू हुई, बहुत मोहतात गुफ्तगू हुई और वज़ीर आज़म इमरान खान ने कुछ मामलात पर दिलेरी का मुजाहरा करने का कहा। महंगाई के हवाले से तवज्जो मरकूज़ करने पर आज ख़ास तौर पे बात हुई और डॉक्टर सानिया निश्तर ने भी ब्रीफिंग दी। इसके साथ साथ जो सरकारी अमलाक हैं 3-4 मुख्तलिफ़ वजारतों के, उस हवाले से भी आज वज़ीर आज़म ने कुछ ख़ास तौर पे हिदायत की है। मेरे साथ रहिएगा, मुआहदे की तफसीलात बताएगी काबीना के इजलास में, मैं आपको सारी तफसील बताता हूँ। नाज़रीन, आज वफाकी काबीना के इजलास में आगाज़ में ही वज़ीर आज़म इमरान खान जो कलअदम जमात तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ होने वाला मुआहदा है उस पर वज़ीर आज़म बात कर रहे थे। आते ही प्राइम मिनिस्टर ने सबसे पहले काबीना के इजलास में इस मामले पर बात की कि वो 13 नुकाती जो मुआहदा है किन शराइत पर, किस माहौल में और क्यों किया गया। बुनियादी तौर पर वज़ीर आज़म ने तमाम वज़रा को सबसे पहले ये हिदायत की कि वो मोहतात रहें, ऐसे बयानात कलअदम जमात के हवाले से, मुआहदे के हवाले से ना दिए जाएँ जो गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा उसमें होता हो। और वज़ीर आज़म ने साथ ही ये कहा कि तमाम वज़रा जो है बयानबाजी से अव्वल तो गुरेज करें, मना कर दिया इस मामले पर बयानात देने से, और अगर किसी ने कोई बयान बहुत ज़रूरी देना हो तो फिर मोहतात रवैया इख्तियार किया जाए और एहतियात का मुज़ाहरा किया जाए। वज़ीर आज़म ने साथ कुछ वजाहत भी की कि चूँकि ये हसास मामला है, मज़हब का मामला है, हमारे जो पाकिस्तान के 100 दुश्मन हैं और पाकिस्तान में अंदरूनी और बैरूनी जो दुश्मन हैं वो इस मामले के जो मुस्बत पहलू होते हैं उसकी तरफ जाने की बजाय उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं और फिर नुकसान होता है। तो वज़ीर आज़म ने मुआहदे की तफसीलात भी बताई, तमाम वज़रा को एतमाद में लिया। अगरचे आज प्राइम मिनिस्टर ने बाकायदा जो इत्तेहादी जमातें हैं उनका इजलास भी बुला रखा था जिसमें मुख्तलिफ़ जमातों की नुमाइंदगी हुई, मैं वो भी तफसीलात आगे बताऊँगा। लेकिन इस पर जो ही वज़ीर आज़म ये बात कर रहे थे तो हमारे ज़राए ये कहते हैं कि इस बात के दौरान ही वज़ीर आज़म की नज़र वफाकी वज़ीर रेलवे आज़म खान स्वाति पर पड़ी जो कि सेनेटर हैं, और वज़ीर आज़म ने उनसे बात का आगाज़ कर दिया। बात ये अधूरी रह गई और प्राइम मिनिस्टर ने कहा देखिए आज़म खान स्वाति चूँकि उनके ऊपर नोटिस आए हैं फ़वाद चौधरी और आज़म खान स्वाति को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, और प्राइम मिनिस्टर ने ये भी कहा कि चूँकि रिफॉर्म्स की बात कर रहे थे ये दोनों और रिफॉर्म्स के ऊपर ही ये मामला जो है वो शुरू हुआ, और प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जब इनकी पेशी हुई चूँकि इलेक्शन कमीशन ने इनको तलब कर रखा था और इनके साथ वकला गए, बेशतर इनके वकला, इनकी लीगल टीम गई, लेकिन कोई वज़ीर, कोई पार्लियामेंटेरियन इनके साथ क्यों नहीं था। वज़ीर आज़म ने ये काबीना के इजलास में सवाल उठाया और प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि देखिए इसमें तो हमें यकजहती का मुज़ाहरा करना चाहिए, ये तो रिफॉर्म्स का मामला है। प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि फ़वाद चौधरी हो, आज़म खान स्वाति हो, ये ज़ाती जंग नहीं लड़ रहे, ये अपनी जंग नहीं लड़ रहे, ये तो कौमी जंग लड़ रहे हैं। और रिफॉर्म्स जो इलेक्शन रिफॉर्म्स हैं, बात तो मामला तो शुरू हुआ है मशीन EVM के ऊपर, तो EVM से बात चलते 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 इलेक्शन कमीशन का आमना सामना हो गया। और वज़ीर आज़म ने कहा कि जो रिफॉर्म्स होती हैं ये आसानी से नहीं आती, इसमें बड़ी मुश्किलात आती हैं। ऐसे ही मुश्किलात जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से फेस करनी पड़ रही हैं, इनकी तलबी हो रही है, इनको पहली तलबी पे कोई वज़ीर नहीं गया, तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा आइंदा तलबी पे साथ जाना चाहिए तमाम वज़रा को। और प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा कि दिलेरी का मुज़ाहरा हमें करना चाहिए, इस मामले में जुर्रत का मुज़ाहरा करना चाहिए, और उस पर तमाम वज़रा जो है वो खामोशी से उन्होंने गुफ्तगू सुनी। दोनों बातें, इस पर कुछ बहस भी हुई ख़ास तौर पे कलअदम जमात TLP के हवाले से, और साथ ही प्राइम मिनिस्टर को आज के इजलास में महंगाई के ऊपर भी बोलना पड़ा। प्राइम मिनिस्टर ने महंगाई के ऊपर बात मुख्तसर की, लेकिन ये वाज़े किया कि महंगाई के हवाले से हम जो एनालिसिस कर रहे हैं पूरी दुनिया के साथ, और ख़ास तौर पे हमारे जो हमसाय ममालिक हैं, कितनी महंगाई वहाँ है और बड़ी है या हुई है, और पाकिस्तान पे इसके असरात क्या मुरतब हुए। और अगरचे फ़वाद चौधरी ने कंपैरिजन भी पेश कर दिया, और वज़ीर आज़म ने भी अपने मुआशी इशारियों में यही कंपैरिजन काबीना के इजलास में भी सब ने पेश किया। ख़ास तौर पे जो महंगाई के हवाले से मुख्तलिफ़ सवालों के जवाब भी दिए। प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हम तवज्जो दे रहे हैं, अशिया की कीमतें जो हैं वो कंट्रोल में रहें, कम रहें, लेकिन
اگر بڑھ رہی ہیں تو عالمی حالات کا اثر پاکستان کے اوپر ہے. پاکستان ان سے باہر نہیں ہے. ہم دنیا کے ساتھ چل رہے ہیں اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ سبسڈی دیں, ہم کوشش کر رہے ہیں کہ غریبوں کو سہولتیں دیں, ہم کوشش کر رہے ہیں کمپنسیشن کریں. چاہے پیٹرول کی صورت میں ابھی 20 ارب کا گورنمنٹ کے اوپر اضافی بوجھ پڑا ہے جو قیمت نہیں بڑھائی. 11 روپے فی لیٹر قیمت بڑھانے کے لیے باقاعدہ سمری بھیجی گئی تھی وزارت خزانہ کی طرف سے, اور حکومت نے 20 ارب روپے کا 15 دنوں کا یہ بوجھ جو ہے یہ خود برداشت کیا ہے, یا پھر انہوں نے ڈیوائیڈ کیا ہے مختلف کمپنیوں کے اوپر. جو بھی ہے بہرحال یہ تو بات نہیں کی پرائم منسٹر نے. بہرحال سبسڈی کی بات کی ہے کابینہ کے اجلاس میں کہ ہم سبسڈی کی صورت میں ان کو کمپنسیٹ کر رہے ہیں. اور ساتھ ہی ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے شاندار پروگرام پیش کیا کابینہ کے اجلاس میں. مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے ساتھ ساتھ جو لوگوں کی قوت خرید ہے کیونکہ وہ کم ہوئی ہے, بزنس اور اس طرح کی دیہاڑی دار طبقہ جو ہے, یقیناً پوری دنیا کو مہنگائی نے متاثر کیا. کرونا کی وجہ سے حالات سنبھلنے میں دیر لگ رہی ہے. تو ایسی صورت میں ایک باقاعدہ ایک پیکیج اناؤنس کیا گیا ہے وزیر اعظم کی طرف سے جو جلد امپلیمنٹ ہوگا. ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے آج اس کے اوپر بریفنگ دی کہ یوٹیلٹی سٹورز کے اوپر یہ پیکیج جو ہے یہ باقاعدہ سبسڈی ریٹس پر چیزیں جو ہے وہ فروخت کی جائیں گی. شاید کارڈ کی صورت میں یہ ملے گا غربا کو, اور ایسے لوگ جو کہ مستحق فیملی ہوں, مستحق گھرانے ہوں, ان کی نشاندہی کی جا رہی ہے. سروے کیا گیا ہے اور انہیں یہ سبسڈی ریٹ پہ دالیں, چینی, آٹا, گھی اور اس طرح کی روزمرہ کی جو اشیاء کی خوردونوش ہیں, اشیاء خوردونوش یہ کم قیمت پر ملے گی. جو سبسڈی ہے وہ گورنمنٹ برداشت کرے گی. یعنی اگر ایک کی چیز 200 روپے کی ہے مارکیٹ میں اور وہ 200 روپے کی ہی گورنمنٹ نے خریدی ہے تو گورنمنٹ نے اگر وہ 170 کی دینی ہے تو 70 پہ جو 30 روپیز ہے وہ گورنمنٹ برداشت کرے گی. اس طرح ایک پیکیج گورنمنٹ لا رہی ہے, اور یہ صرف یوٹیلٹی سٹورز پر ہی نہیں دیا جائے گا, بلکہ یہ سوال اٹھایا گیا تھا کہ یوٹیلٹی سٹورز کی وجہ سے عام لوگ رہ جاتے ہیں, تو یہ مخصوص کریانہ سٹور یا بڑے میگا سٹورز پر بھی اس کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے. اس کا میکانزم بتایا گیا اور آج وزراء نے بڑا اپریشیٹ کیا ڈاکٹر ثانیہ نشتر اور پوری ٹیم کو. ناظرین یہ تو تھی آج کی کابینہ کے اجلاس. باقی ایک بہت بڑا فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو خاص طور پہ وزارت انفارمیشن, وزارت ریلوے, اسی طرح دیگر جو وزارتیں ہیں, وزارت کامرس اور دیگر جو 3-4 وزارتیں ہیں, ان کی جو اراضی ہے سرکاری اراضی اس کو یوٹیلائز کرنے کے لیے تاکہ پینشنرز کو اکاموڈیٹ کیا جائے, ان کی سرکاری اراضی کے لیے کہا گیا کہ ایک اتھارٹی جو بنی ہے نیشنل اتھارٹی فار فیڈرل گورنمنٹ پراپرٹیز مینجمنٹ اتھارٹی, فیڈرل گورنمنٹ پراپرٹیز مینجمنٹ اتھارٹی. یہ اتھارٹی جو ہے وہ تمام سرکاری املاک جو 72 سالوں میں ان کا یوٹیلائز نہیں کیا گیا تھا کوئی کمرشل, یہ اب 3-4 منسٹریوں کی سرکاری پراپرٹی جو ہے اس کو یوٹیلائز کرے گی یہ اتھارٹی. اور پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ 1 مہینے کے اندر اپنا کام شروع کر دے, اور 10 دن کے اندر پرائم منسٹر نے اس کے قوانین, اصول و ضوابط یا پھر بائی لاز مانگ لیے ہیں تاکہ اس کو واضح کیا جائے. اور یہ سرکاری املاک جب کمرشل ہوں گی تو پینشنرز کے اخراجات ہوں گے, جو مائنس میں جا رہے ہیں, خسارے میں جا رہے ہیں ادارے, ان کو خسارہ پورا کیا جا سکے گا. تو یوں سفید ہاتھی بنتے بنتے یہ ادارے جو ہیں یہ پروفٹ میں آ جائیں گے. تو پرائم منسٹر نے اتھارٹی کو حکم دیا ہے کہ فوری طور پر اتھارٹی کام کرے اور 4-5 منسٹریز کی جو سرکاری املاک ہیں. اور آخری بات یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آج پرائم منسٹر نے فیصلہ کیا ہے کہ جو مختلف قوانین لائے جا رہے ہیں, بڑے 3-4-5 بڑی قانون سازیاں کی جا رہی ہیں, اس حوالے سے پرائم منسٹر نے فیصلہ کیا ہے کہ مشترکہ اجلاس بلایا جائے, EVM بھی اسی میں جائیں اور باقی چیزیں بھی اس میں جائیں. اور اس کے لیے آج اتحادیوں کا اعتماد میں لیا. آج اتحادیوں کا اجلاس بلایا گیا تھا. اس کے بعد اگرچہ آج CM بلوچستان بھی ملے ہیں پرائم منسٹر سے, لیکن اتحادیوں کی الگ سے بھی ملاقات ہوئی, اور اتحادیوں کے ساتھ پرائم منسٹر نے مسلم لیگ کاف ہے, بلوچستان عوامی پارٹی ہے, MKM کا وفد ہے, اور ساتھ ہی جو عوامی مسلم لیگ شیخ رشید کی ہے, اور اس کے ساتھ GDA اور تمام اتحادی جماعتیں ملیں. اور پرائم منسٹر نے اتحادی جماعتوں کو اعتماد میں لیے. جوائنٹ سیشن کے حوالے سے تمام جماعتیں جو ہیں متفق ہیں, اور یہ فیصلہ ہوا ہے کہ آئندہ جتنے بھی بڑے فیصلے ہوں گے, آئینی, پارلیمانی, قانونی, سیاسی فیصلے, ان تمام میں قومی فیصلے, ان تمام میں ایک جوائنٹ یعنی کلیبریشن ہوگا, گورنمنٹ کا ایک کنسنسس ہوگا, یک زبان ہو کر تمام اپوزیشن اور اس کے جو حکومت اور اتحادی جو ہے یک زبان ہوں گے, اور بڑا
کنسنسس ہوگا۔ ناظرین یہ آج فیصلہ ہو گیا ہے، وزیر اعظم عمران خان اس حوالے سے جلد ایک دوسرا اجلاس بھی بلائیں گے۔ ٹکا خان ثانی کو اجازت، یہ آج کی خبر تھی کہ پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ آئندہ پیشی پہ منسٹر ساتھ جائیں، اعظم سواتی کے اور فواد چودھری کے، اور دوسری سرکاری املاک کے لیے اتھارٹی جو ہے سرکاری اراضی فیڈرل گورنمنٹ کی، اس کے لیے ہزاروں لاکھوں ایکڑ اراضی جو ہے اب استعمال میں آئے گی، اور بڑی بڑی جو قبضے میں جگہ ہیں وہ قبضہ خالی ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ اور 10 دن کا ٹائم دیا گیا ہے اس حوالے سے، 1 مہینے میں کام شروع کرے گی فوری طور پر۔ اور باقی اہم خبریں آپ کو دے دیں، لبیک کے حوالے سے وزراء کو بیان بازی سے منع کر دیا ہے کالعدم جماعت کے حوالے سے۔ ٹکا خان ثانی کو اجازت، اللہ نے کے بعد۔